پنجاب کے کسی گاؤں میں ایک چودھری رہتا تھا۔ اس کی عملداری میں فضلو نام کا ایک نوکر بھی کام کرتا تھا۔ فضلو سارا دن ساری رات کولو کے بیل کی طرح کام کرتا اور روکھی سکھی کھا کر گزارا کرتا۔ وہ چودھری کا بہت ہی زیادہ پر اعتماد ساتھی تھا۔ ایک دن نہ جانے فضلو کے جی میں کیا سمائی، اس نے چودھرائن کا سونے کا ہار چرانے کا پروگرام بنایا۔ یہ ہار چودھرائن کو اس کی ماں نے دیا تھا اور چودھرائن اس کی بہت حفاظت کرتی تھی۔ خیر، فضلو گھر کا بندہ تھا، گھر کا بھیدی تھا، اس کو سب خبر تھی کون سی چیز کہاں رکھی جاتی ہے۔ وہ چودھرانی جی کے کمرے میں گیا اور اس نے ہار چرا لیا۔ اب جب سارے گاؤں میں چودھرائن کے ہار کے چوری ہونے کا شور مچ گیا تو ہوا یہ کہ اسی گاؤں میں ایک نجومی بھی رہتا تھا جو لوگوں کو الٹی سیدھی باتیں گھڑ کے سناتا اور پیسے بٹورتا تھا۔ چودھرائن نے اس نجومی کو بلا بھیجا اور اس سے علم نجوم کے ذریعے چور کے حلیے کا پتہ لگانے کے لیے کہا۔ وہ نجومی تو علم نجوم کی الف بے بھی نہیں جانتا تھا۔ کہا کہ میں بتائیں کہ چور کا حلیہ کیا ہے۔ اس نے کیا کیا، آڑی ترچھی لکیریں کھینچیں، الٹا سیدھا زائچہ بنایا اور شروع ہو گیا۔ شامت کا مارا فضلو بھی چودھری اور چودھرائن کے ساتھ موجود تھا۔ فضلو نے زندگی میں پہلی مرتبہ اتنی چوری کی تھی۔ وہ دل ہی دل میں گھبرا رہا تھا کہ کہیں نجومی اس کا بھانڈا پھوڑ ہی نہ دے۔ ادھر نجومی دل ہی دل میں سوچ رہا تھا کہ میں جو بھی حلیہ بتاؤں گا یہ لوگ یقین کر لیں گے کیونکہ انہوں نے کون سا چور دیکھا ہوا ہے۔ چنانچہ نجومی نے آنکھیں بند کیں اور بولنا شروع کیا۔ چودھرائن جی، آپ کا ہار جس نے چرایا ہے وہ ایک آدمی ہے۔ اچھا، چودھرائن نے کہا، عورت نہیں آدمی ہے۔ پھر اس نے کہا، چودھرائن جی اس کا قد لمبا ہے۔ فضلو کا بھی قد لمبا تھا۔ فضلو پریشان ہو گیا۔ پھر اس نے آڑی ترچھی لکیریں کھینچیں اور کھینچ کے کہا، جس نے آپ کا ہار چرایا اس کی داڑھی ہے۔ ابھی نجومی نے اتنا ہی کہا تھا کہ فضلو کا رنگ فک ہو گیا، کیونکہ 3 نشانیاں تو ہو گئیں، وہ آدمی بھی تھا، اس کا قد بھی لمبا تھا اور اس کی داڑھی بھی تھی۔ نجومی نے پھر بولنا شروع کیا، چودھرائن جی اس چور نے آپ کا ہار چراتے وقت دھوتی کرتا پہن رکھا تھا۔ چودھرائن کو بڑا تجسس ہوا اور بولی، کوئی اور نشانی بھی بتاؤ۔ نجومی نے کہا، چوری کرتے وقت چور کی داڑھی میں ایک تنکا تھا۔ نجومی نے اتنا ہی کہا تھا کہ فضلو جھٹ سے بولا، لیکن میری داڑھی میں تو کوئی تنکا نہیں۔ چودھرائن نے غضبناک نظر فضلو پہ ڈالی اور پھر کیا تھا، چودھرائن کے جوتے تھے اور فضلو کا سر، اور آخر فضلو کو سچ اگلنا ہی پڑا۔ چودھری نے فضل کی جو درگت بنائی سو بنائی، لیکن فضلو اپنے گاؤں میں جہاں سے بھی گزرتا سب لوگ اس پر آوازیں کستے، چور کی داڑھی میں تنکا، چور کی داڑھی میں تنکا۔ تب سے ہی یہ مثل مشہور ہے کہ چور کی داڑھی میں تنکا۔